मरियम नवाज ने नैब की हिरासत के दौरान बरामद होने वाले मोबाइल से मुतल्लिक 4 साल बाद खामोशी तोड़ दी है। मरियम नवाज ने कहा कि बरामद होने वाला मोबाइल नैब का दिया हुआ ही था। तफसीलात के मुताबिक सहाफ़ी ने सवाल किया कि अब ऑडियो और वीडियो लीक्स का सिलसिला जारी है और आपकी एक वीडियो बनाई गई थी, नैब में जब आपसे मोबाइल डिवाइस बरामद हुई थी तो उस पर क्या कहेंगी। जिस पर जवाब दिया कि जब मैं कैद में थी नैब में तो रात 12 बजे नैब के अफसरान ने मेरे कमरे पर धावा बोला और मैं इस वक्त नाइट सूट में थी और उनमें से एक शख्स ने मोबाइल पकड़ा हुआ था और मेरी वीडियो बना रहा था। अगर ये वही वीडियो जारी करते हैं तो इससे ज्यादा शर्म की बात नहीं। रात के वक्त अगर वीडियो बनाते हैं करें रिलीज ताकि दुनिया को भी पता चले कि आप मरियम नवाज के साथ कैद में क्या करते रहे। सहाफी ने सवाल को दोहराया कि आपसे मोबाइल बरामद हुआ था, जिस पर मरियम नवाज ने बताया कि वो मोबाइल नैब के लोगों का ही फराहम करता था, जिससे मैं घर में बच्चों से बात करती थी, इसलिए तो ये लोग खामोश हो गए थे। अगर मेरे पास मोबाइल होता तो इन्होंने बावेला मचा देना था कि ये क्या हो गया है, लेकिन मोबाइल देने में नैब के कुछ लोग ही शामिल थे, तमाम नहीं थे। एवनफील्ड रेफरेंस में जुर्म साबित होने पर इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने सन 2018 में मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में 3 अफराद को सजा सुनाई थी, जिनमें साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ, उनकी बेटी मरियम नवाज और दामाद कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर शामिल थे। इसके अलावा नवाज शरीफ के साहबजादों हसन नवाज और हुसैन नवाज को इश्तिहारी करार देने के लिए कार्रवाई का आगाज करने का हुक्म भी दिया था। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने सन 2018 में एवनफील्ड रेफरेंस में मरियम नवाज को 7 साल कैद और 20 लाख बरतानवी पाउंड जुर्माने की सजा सुनाई थी, जबकि उनके शौहर कैप्टन रिटायर्ड सफदर को 1 साल कैद की सजा सुनाई थी। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को भी इसी मुकदमे में 11 साल कैद और 80 लाख बरतानवी पाउंड जुर्माने की सजा सुनाई थी, जबकि अदालत ने मरियम नवाज और उनके शौहर का मुकदमा अलग कर दिया था। ये रेफरेंस उस वक्त सामने आया जब 20 अप्रैल 2017 को पाकिस्तान की अदालत उस्मा ने पानामा लीक्स केस के फैसले में उस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ के खिलाफ मजीद तहकीकात के लिए वफाकी तहकीकाती इदारे FIA के आला अफसर की सरबराही में 6 रुकनी JIT बनाने का हुक्म दिया था। इसके बाद नैब ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के खिलाफ 3 मुख्तलिफ रेफरेंस बनाए, जिनमें एवनफील्ड रेफरेंस जो लंदन में प्रॉपर्टी से मुतल्लिक था, जबकि अल अजीजिया स्टील मिल्स रेफरेंस और फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट रेफरेंस शामिल थे। इनमें एवनफील्ड रेफरेंस और अल अजीजिया रेफरेंस में नवाज शरीफ को सजा सुनाई गई थी, जबकि फ्लैगशिप रेफरेंस में उनको एहतसाब अदालत ने बरी कर दिया था। नवाज शरीफ और मरियम नवाज की जानिब से इन सजाओं के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर की गई थी, जिस पर मुख्तसर फैसला अब सामने आया है। सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार सुहेल वड़ाइश का कहना है कि जाहिर है कि इस फैसले से मरियम नवाज की पार्टी और मुल्क में पोजीशन बेहतर हुई है, वो अब ज़्यादा एतमाद से सियासत कर सकेंगी। उनके मुताबिक मरियम नवाज को अब कार हुकूमत में भी शरीक किया जा सकता है और उन्हें कोई सियासी पोजीशन भी मिल सकती है। उन्होंने कहा कि वो इस फैसले की टाइमिंग पर कोई तबसरा नहीं कर सकते, ताहम ये ज़रूर है कि नैब ने ये तक ट्रायल में नहीं बताया कि लंदन में एवनफील्ड अपार्टमेंट्स की कीमत क्या है और कैसे आमदन से ज़ायद असासों का केस बनता है। करंसी मार्केट से मुंसलिक अफराद का कहना है कि पाकिस्तान में करंसी मार्केट और स्टॉक मार्केट मुल्क में होने वाली हर पेशरफ्त पर रद्द-ए-अमल देती है। इसहाक डार क्योंकि बतौर वजीर ख़जाना डॉलर को कंट्रोल करने के हवाले से एक अमूमी तासुर रखते हैं, इसलिए करंसी मार्केट ने उनकी बतौर वजीर ख़जाना वापसी पर अपना रद्द-ए-अमल दिया है। अगर सिर्फ इसी साल होने वाली चंद बड़ी पेशरफ्तों को देखा जाए तो इस पर करंसी मार्केट का रद्द-ए-अमल बेहतर तौर पर समझा जा सकता है। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के खात्मे के बाद PDM की इत्तेहादी जमातों ने हुकूमत बनाई थी तो उस वक्त भी डॉलर की कीमत में 8 से 9 रुपए की कमी वाक़ हुई थी। इसी तरह जब IMF ने पाकिस्तान के लिए कर्जा प्रोग्राम की बहाली की मंजूरी दी तो इस वक्त भी डॉलर की कीमत में कमी रिकॉर्ड की गई थी और मिफ्ता इस्माइल की जगह पर इसहाक डार की वजीर ख़जाना पेशरफ्त इसी मार्केट सेंटिमेंट यानी तासुर का हिस्सा है कि जब मार्केट ऐसे मौके पर अपना रद्द-ए-अमल देती है। हकीकत यह है कि मार्केट में क़यासाराइयों की बुनियाद पर भी डॉलर की कीमत ऊपर नीचे हो रही होती है, क्योंकि लोग अपनी बचत डॉलरों में बदलते हैं और जब कोई ऐसी पेशरफ्त होती है कि जिससे कीमत कम होने का अंदेशा हो तो उस पर फ़ौरन डॉलर्स को फ़रोग भी कर देते हैं। काफ़ी अरसे से डॉलर की तिजारत को भी स्टॉक मार्केट की तरह चलाया जा रहा है और इंटरबैंक मार्केट में इसी बुनियाद पर डॉलर की कीमत को ऊपर नीचे ले जाया जाता है। इसहाक डार के बारे में एक अमूमी तासुर पाया जा रहा है कि वो डॉलर को नीचे ले आएंगे, इसलिए करंसी मार्केट में भी इस बुनियाद पर डॉलर को क़यासाराइयों की बुनियाद पर नीचे गिराया गया है। मगर ऐसा नहीं कि इसहाक डार की वापसी के बाद डॉलर रखने वाले अफराद जल्दी में डॉलर फ़रोख्त कर रहे हैं। जुलाई के महीने में ये हुआ था कि जब लोगों ने डॉलर धड़ाधड़ फ़रोख्त किए थे, जिससे डॉलर की कीमत कम हुई थी, ताहम अभी ऐसी कोई सूरत हाल नज़र नहीं आती। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाक वतन TV की जानिब से जाहिद शहबाज हाजिर खिदमत है। इस वक्त न्यूयॉर्क के दिल मैनहट्टन में
محمد تاج خان جو کہ مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں یہاں پہ امریکہ میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج مسلم لیگ نون کی سینئر وائس پریزیڈنٹ مریم نواز صاحبہ کو عدالت نے باعزت طور پر تمام مقدمات سے بری کر دیا ہے. اسی موقع پر یہ اپنا اظہار خیال اور مبارکباد دینا چاہ رہے ہیں. جی تاج خان صاحب کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاک وطن ٹی وی اور زاہد شہباز صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. میں آج ریئلی آئی ایم ویری ہیپی کہ آج جو سچ کا سچ اور جھوٹ کا جھوٹ ہے وہ سامنے آ گیا ہے. مریم نواز صاحبہ کو میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور میاں محمد نواز شریف صاحب کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ میاں صاحب آپ نے اس وقت یہ کہا تھا کہ میں اپنا کیس اپنے رب کے حوالے کرتا ہوں. یا میرے رب نے آپ کو سرخرو کیا ہے. وہ لوگ جو اس وقت جو لوگ ہیں پی ٹی آئی کے اس وقت ہیں یہ کہہ رہے تھے، شور مچا رہے تھے اور جھوٹے الزام لگا رہے تھے، جن نے جھوٹے الزام لگائے اللہ تعالیٰ نے ان کا منہ کالا کیا ہے. آج ان کو منہ کی کھانی پڑی ہے. ہم اس وقت بھی یہ کہہ رہے تھے کہ میاں نواز شریف صاحب پاکستان کے وہ ہیرو ہیں، وہ سیاسی لیڈر ہیں جنہوں نے اس پاکستان کو ایٹم بم دیا، جنہوں نے اس پاکستان کو سڑکیں دی، جنہوں نے اس پاکستان کے اندر تعمیر و ترقی کی، جنہوں نے اس پاکستانیوں کو خوشحال پاکستان کو خوشحال بنایا، سی پیک کا تحفہ دیا. لیکن دنیا والوں کو جب یہ چیزیں برداشت نہیں ہوئی تو انہوں نے کچھ ایجنٹوں کو پکڑا، کچھ لوگوں کو پکڑا اور انہوں نے میاں صاحب کے خلاف سازش کی. اور مریم نواز کا جس کا کہ گورنمنٹ سے کوئی تعلق نہیں تھا اس کو بھی جو ہے وہ انہوں نے جیل میں بند کیا، سزائیں دی. مسلم لیگ کی پوری لیڈرشپ کو قید و بند میں کیا. میں حیران ہوتا ہوں کہ شاید حقان عباسی جیسے شریف اور نیک انسان کو بھی جیل میں ڈالا گیا، حسن اقبال جیسے اچھے انسان کو بھی جیل میں ڈالا گیا، جاوید لطیف کو جیل میں ڈالا گیا. ہماری پوری لیڈرشپ کو جو ہے وہ جیل میں ڈالا گیا. ان کے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی وہ دنیا نے دیکھی. لیکن میں آج یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک ایک کر کے ہمارے لیڈر جو ہے وہ سرخرو ہو رہے ہیں اور میاں صاحب کی وہ بات ہمیں یاد آ رہی ہے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہم اپنا کیس اپنے رب کے حوالے کرتے ہیں. مجھے وہ وقت بھی یاد آ رہا ہے جب میاں صاحب کو جھوٹے الزامات میں نااہل کیا گیا اور ان سے وزارت عظمیٰ چھینی گئی اور میری آنکھوں میں اس وقت آنسو تھے. اور ہم میاں صاحب نے اپنے کارکنوں کو، اپنے ورکرز کو سہارا دیا، کہا گھبرانے کی بات نہیں ہے، یہ برے وقت آتے ہیں اور پھر چلے جاتے ہیں. لیکن میں آج اس رب کعبہ کا شکر ادا کرتا ہوں جس نے میاں صاحب کو سرخرو کیا. انشاءاللہ جلدی سے جلدی ان کا کیس بھی ختم ہونے والا ہے اور مریم نواز آج سرخرو ہوئی ہے. کورٹ نے اس کو یہ فیصلہ دیا. انشاءاللہ العزیز وہ اسمبلی میں اب جائے گی، الیکشن لڑے گی. جس طرح میاں محمد نواز شریف صاحب نے پاکستان کی خدمت کی اسی طرح وہ بھی پاکستان کی خدمت کرے گی. میں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں کہ میاں شہباز شریف صاحب جس محنت اور جفاکشی سے یہاں آئے اور پاکستان کو آگے لے کے جا رہے ہیں، پاکستان کی اکانومی کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہاں جو انہوں نے دن گزارے ہیں، مصروف ترین دن گزارے ہیں اور وہ واپس پاکستان چلے گئے. ہمیں بڑی امید ہے کہ وہ پاکستان کی اکانومی کو، پاکستان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں گے. اسحاق ڈار کو بھی ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں، وہ بھی پاکستان پہنچ گئے. ان کے اوپر بھی جھوٹے مقدمے چلائے گئے، ان کو بھی 4 سال تک جو اور تکلیف میں رکھا اور آج وہ بھی سرخرو ہوئے ہیں. انشاءاللہ وہ دوبارہ وزیر خزانہ ہیں اور اس ملک کو جو ہے وہ آگے لے کے جائیں گے. میں پوری پاکستانی قوم کو اس خوشی کے موقع پہ خاص کر مسلم آزاد کشمیر کے ورکر کارکن، صدر مسلم لیگ کو اور پوری پارٹی کو جو ہے مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہاں نارتھ امریکہ کے اندر مسلم لیگیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، پاکستان کے اندر مسلم لیگیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ آجیں خوشی کا دن ہے سب کے لیے. اللہ تعالیٰ سب کو خوشیاں نصیب کرے. لیکن آخر میں ایک بات ضرور میاں صاحب سے کہوں گا، میاں صاحب آپ بہت صبر والے انسان ہیں. آپ کے ساتھ
بار بار زیادتیاں ہوئیں، لیکن آپ کو جب موقع ملا تو پاکستان کی بات کی، پاکستان کے تعمیر و ترقی کی بات کی، پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا، پاکستان کو سی پیک دیا۔ اسی طرح ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ آپ کا دور واپس آئے گا اور آپ ان لوگوں کو معاف کر دیں گے جنہوں نے آپ کے ساتھ ظلم کیا، جنہوں نے آپ کے ساتھ زیادتی کی۔ ہم انتقامی کارروائی کرنے والے نہیں ہیں، کیونکہ ہماری لیڈرشپ، میاں صاحب آپ نے اپنے ورکر اور کارکن کو یہی سکھایا ہے کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہ کرو، اللہ آپ کا ساتھ دے گا۔ میں اسی پہ ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔ خوشی کے لمحات بہت جلد ہمارے ذہنوں سے محو ہو جاتے ہیں، جبکہ تکلیف دہ لمحے یاد بن کر ہمیشہ کے لیے ذہن میں بسیرا کر لیتے ہیں۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ سائنسدانوں نے بالآخر اس سوال کا جواب دے دیا ہے۔ سائنسدانوں نے مشترکہ تحقیق کے نتائج میں بتایا ہے کہ منفی اور تکلیف دہ واقعات دماغ میں کچھ اس طریقے سے پروسیس ہوتے ہیں کہ اس سے دماغ کے الیکٹریکل چارجز کا پیٹرن تبدیل ہو جاتا ہے۔ ماہرین بتاتے ہیں کہ ایسے واقعات کی پروسیسنگ میں الیکٹریکل چارجز کا پیٹرن بار بار پھٹنے کے عمل سے مشابہ ہو جاتا ہے۔ الیکٹریکل چارجز کے پیٹرن میں یہی تبدیلی ان واقعات کو یاد میں تبدیل کرتی ہے جو طویل عرصے کے لیے دماغ میں محفوظ ہو جاتی ہے۔ تحقیقاتی ٹیم کے سربراہ پروفیسر جیفری ٹاکسکر کا کہنا تھا کہ اگر کوئی شخص گن پوائنٹ پر لوٹتا ہے تو اس واقعے میں آپ کے دماغ میں مذکورہ پروسیس ہوگا اور یہ واقعہ آپ کے دماغ میں نقش ہو جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ ہم صدمات اور تکلیفوں کو آسانی سے نہیں بھول پاتے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے تناؤ کو گھر والوں یا دوستوں سے چھپا لیتے ہوں، مگر انسانوں کا بہترین دوست اسے سونگھ سکتا ہے۔ شمالی آئرلینڈ کی کوئنز یونیورسٹی کی تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ کتے انسانی سانس اور پسینے سے تناؤ کو سونگھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس تحقیق میں 4 کتوں اور 36 افراد کو شامل کیا گیا تھا جن پر مختلف تجربات کیے گئے۔ محققین نے بتایا کہ تحقیق سے معلوم ہوتا ہے کہ کتوں کو انسانی تناؤ کے بارے میں جاننے کے لیے دیکھنے یا سننے کی ضرورت نہیں، جس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ یہ جانور کس طرح انسانی نفسیات کیفیات کے مطابق رد عمل کا اظہار کرتا ہے۔ اس تحقیق کے دوران رضاکاروں کو ریاضی کا ایک مشکل مسئلہ حل کرنے کا کہا گیا تھا، جس کے دوران ان کے دل کی دھڑکن کی رفتار، بلڈ پریشر اور تناؤ کی سطح کو مانیٹر کیا گیا۔ اس کے بعد رضاکاروں کے پسینے اور سانس کے نمونے حاصل کر کے تربیت یافتہ کتوں کو سونگھنے کے لیے دیے گئے۔ نتائج سے معلوم ہوا کہ کتے کسی فرد کے پرسکون حالت اور تناؤ کی کیفیت کے نمونوں میں فرق کر سکتے ہیں، اور ایسا انہوں نے 94% حد تک درست کیا۔ یہ تو پہلے سے خیال کیا جاتا تھا کہ کتے دیکھ کر انسانوں میں تناؤ کو شناخت کر سکتے ہیں، مگر اس نئی تحقیق سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ سونگھ کر بھی ایسا کر سکتے ہیں۔ کھاریا منی ٹرانسفر سے پاکستان رقم کی منتقلی آسان اور محفوظ۔ اسپاٹ کیش اینڈ اکاؤنٹ ڈپازٹ آپ کی زندگی میں لائے سہولت۔ ہائی ایکسچینج ریٹ کے ساتھ رقم پاکستان بھیجیں اور ایم سی بی، این ڈی پی، ایچ پی ایل، یو بی ایل، الائٹ بینک اور ٹیلی نار پیسہ سے وصول کریں، مکمل تحفظ اور اعتماد کے ساتھ۔ کھاریا منی ٹرانسفر اینڈ ٹریولز۔